الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأصحابه أجمعين أما بعد. قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم بھائیو بزرگو، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو ہمیں زندگی دی ہے بہت قیمتی ہے، وقت کی قدر و قیمت بہت زیادہ ہے. جو دنیا میں انسان آیا ہے پھر جانے کے بعد خبروں سے لوٹ کر کوئی نہیں آتا، تو دنیا کی کامیابی و کامرانی اور آخرت کی کامیابی و کامرانی دونوں چیزوں کا دار و مدار اللہ تعالیٰ نے دنیا میں دی ہوئی زندگی کے اوقات کو بتلایا ہے. یہی وقت کا صحیح استعمال آدمی کو دنیا میں بھی کامیابی دلاتا ہے اور آخرت میں بھی کامیابی دلاتا ہے، اور اگر یہی وقت کا غلط استعمال دنیا میں بھی ناکامی اور آخرت میں بھی ہمیشہ ہمیشہ کی ناکامی اس کا مقدر بن جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اوقات کی قسم کھائی ہے، کبھی صبح کے وقت کی، رات کے وقت کی. اور جو آیت قرآن پاک کی سورت کو پڑھا گیا والعصر ان الانسان لفی خسر، زمانہ تو ہر وقت کو گھیر لیتا ہے، اوقات کے جمع ہونے سے ہی زمانہ بنتا ہے. تو زمانے کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر اس کی اہمیت کو، اس کی افادیت کو، اس کی عظمت کو بیان کیا ہے کہ وقت انسان کی زندگی میں جو ملا ہے وہ بہت قیمتی ہے. اسی لیے جب آخرت میں اللہ تعالیٰ فیصلے کریں گے، جنتی جنت میں، جہنمی جہنم میں جائیں گے، تو جہنمی اللہ سے کیا پوچھیں گے؟ اے اللہ پھر سے دنیا میں بھیج دے کہ ہم دنیا میں جا کر پلک جھپکنے کے برابر بھی تیری نافرمانی، تیری حکم عدولی، تیرے حکموں سے بغاوت ہرگز نہیں کریں گے. تو اللہ یہی کہیں گے کیا تمہوں کو ہم نے عمر نہیں دی تھی؟ کیا تمہارے پاس ڈرانے والے نہیں آئے تھے، بتانے والے نہیں آئے تھے؟ اس کے باوجود بھی تم راہ حق سے ہٹ کر اپنے اوقات کو ضائع کیا، اللہ کی نافرمانی میں اپنے اوقات کو تم نے گزارا. اہل اللہ نے لکھا ہے کہ جو آدمی آخرت کے امور کو انجام دینے میں کوتاہی کرتا ہے، آخرت کا ناکام ہوتا ہے، وہ دنیا میں بھی ناکام ہی رہتا ہے. تو آخرت کی کامیابی کے اندر چھپی ہوئی دنیا کی کامیابی بھی. مؤذن آواز لگاتا ہے حی علی الفلاح، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، اس کے معنی یہ کامیابی کی طرف آؤ. وقت پر بلایا جا رہا ہے کہ اللہ کے حکموں کو اوقات پہ پورے کریں گے تو دنیا کے کاموں کو بھی وقت پر پورے کرنے کی بندے کو کیا ہوگی؟ عادت ہوگی. سب سے قیمتی سرمایہ ہماری جو زندگی کا ہے وہ ہمارے اوقات ہیں. اس کا صحیح استعمال دنیا اور آخرت کی کامیابی، غلط استعمال دنیا اور آخرت کی ناکامی. اسی لیے لکھا ہے کتابوں میں کہ ایک گلی سے گزرتا ہوا برف فروش، برف بیچنے والا یہ آواز لگا رہا تھا کہ اے لوگوں، میرے پاس ایسا سرمایہ ہے جو جلدی جلدی ختم ہونے والا ہے،
اگر یہ وقت پر نہیں بکے گا تو میرا بہت نقصان ہوگا. تو جیسے برف پگھل کر ختم ہو جاتی ہے، ایسے ہی انسان کی زندگی بھی پگھل کر ختم ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے لطیف پیرائے سے بیان کیا ہے، نعمتانی، دو نعمتیں بہت ہی زیادہ قیمتی ہیں، نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس، کہ بہت زیادہ قیمتی دو نعمتیں تم کو اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، لیکن اکثر لوگ اس کی قدر سے محروم ہیں، اس کی قدر کو نہیں پہچانتے. پھر اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الصحت والفراغ، کہ آدمی کو صحت کا مل جانا اور دوسرا فرصت کا مل جانا، یہ دو نعمتیں. اگر کسی کو صحت ملی ہوئی ہے اور فرصت بھی ہے تو بہت بڑی یہ دو نعمتیں ہیں. یہ دو بڑی نعمتوں کا آدمی صحیح استعمال کر لے، اپنے صحت کے زمانے کو اللہ کی فرما برداری میں اور فرصت کی اوقات کو اللہ کی فرما برداری میں گزار لے، تو یہ سب سے بڑی قیمتی سرمایہ ہے. اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے، جنتی کو جنت میں جانے کے باوجود بھی قلق ہوگا، افسوس ہوگا. جنت میں جانے کے بعد افسوس کیوں ہو رہا ہے؟ کہ وہاں پر اللہ تعالیٰ جو جنتی کو عطا فرمائیں گے وہ نعمتوں کو دیکھ کر اور زیادہ نعمتوں کا خواہش مند ہوگا کہ شاید میں کچھ اور اچھے اعمال کر لیا ہوتا تو اس سے اچھی جنت مجھ کو ملتی. کیونکہ جنت کے درجات ہیں، فرسٹ کلاس، سیکنڈ کلاس، ایسے ہی 6,666 آیتیں قرآن پاک کی. تو علماء نے، اہل اللہ نے یہ بتایا ہے کہ 6,666 جنت کے درجے ہیں. کچھ اس کے اندر علماء نے اختلاف بھی کیا، کچھ آگے اور کچھ پیچھے، کچھ زیادہ کچھ کم بھی بتلائے ہیں. تو مشہور عام طور پر یہی 6,666 قرآن کی آیتیں ہیں، تو جنت کے درجے بھی اتنے ہی ہیں. کہ حافظ قرآن کو کہا جائے گا، قرآن پڑھتا جا، جنت کے درجوں پر چڑھتا جا، جہاں تیری آخری آیت کی تلاوت ہوگی تیرا جنت میں وہاں پر مقام ہوگا. جنت کا سب سے جو اعلیٰ درجہ ہے، سب سے بہترین درجہ، اس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، وہ جنت الفردوس ہے، عرش کا سایہ اس کے اوپر پڑتا ہے. حدیث میں آیا کہ جب دعا مانگو تو ضرور جنت کو مانگو، تو جنت میں جنت الفردوس کے اس حصے کو بھی ضرور مانگو کہ اللہ مجھے اس میں تو داخل فرما. تو جنتی کو جنت میں جانے کے بعد بھی افسوس ہوگا، خلق ہوگا اس بات پر کہ میں نے دنیا میں اوقات کو، فلاں وقت کو کیوں بیکار کام میں خرچ کیا. کیونکہ حدیث میں آتا ہے، ایک جنتی جنت میں رہتے رہتے بڑا زمانہ عرصہ گزر گیا، اچانک اس کو بہترین قسم کی خوشبو آئے گی، تو وہ پوچھے گا یہ خوشبو کہاں سے؟ تو فرشتے کہیں گے یہ اوپر کے جنتی کی خوشبو ہے. کہا کہ یہ خوشبو کیسے آئی جو میری جنت میں نہیں ہے؟ تو فرشتہ کہے گا کہ اس نے ڈکار لی تھی کھا کر، یا سویا تھا، کروٹ بدلی تو اس کے پسینے سے نکلی ہوئی یہ خوشبو ہے، ڈکار لی تھی اس کی یہ خوشبو ہے. پوچھے گا کون سا عمل اس کا ایسا ہے کہ جس کے جنت میں جانے پر اس کی ڈکار اور اس کے پسینے میں جو خوشبو ہے وہ میری جنت میں نہیں ہے؟ تو فرشتے اس کو یہی کہیں گے کہ دنیا کی زندگی میں اس نے اپنے اوقات کی قدردانی کی، وقت کی حفاظت کی، اور تجھ سے صرف ایک مرتبہ سبحان اللہ زیادہ کہا تھا. ایک مرتبہ سبحان اللہ کسی کا زیادہ ہو گیا تو جنت میں مقام کتنے بلند ہو رہے ہیں کہ اس کے ڈکار کی جو خوشبو ہے اس کی جنت میں نہیں. تو وقت کتنی قیمتی چیز ہے کہ ایک سبحان اللہ آدمی کو کہاں سے کہاں تک پہنچا سکتا ہے. یہ تبھی ہوگا جب آدمی اپنے زندگی کے اوقات کی حفاظت کریں، نیک کاموں میں اس کو خرچ کریں، اللہ کے حکموں میں اس کو خرچ کریں. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، الصحت والفراغ. قیامت میں بندے سے سوال کیے جائیں گے، حدیث پاک میں آتا ہے، ترمذی کی روایت ہے، وہ چار سوال کیا ہوں گے؟ کہ سب سے پہلا سوال یہ ہوگا، عن شبابی فیما افناہو، جوانی کے اس حصے کے بارے میں پوچھا جائے گا جس میں آدمی کو طاقت قوت زیادہ ہوتی ہے، کہ جوانی کو کہاں کھپائے ہیں.
وعن عمره فيما افناه, عمر کے بارے میں پوچھیں گے جتنی عمر دی تھی وہ کس کام میں خرچ کی. وعن ماله اين اكتسبه, مال ہے تو پوچھیں گے کیسے کمایا تھا. وفيما انفقه, خرچ کیا تو کیسے خرچ کیا تھا, سوالات ہوں گے. وعن علمه ماذا عمل فيه, جتنا تجھ کو دین کا علم معلوم تھا اس پہ کتنا عمل کیا. لوگ کہتے ہیں معلوم ہے, سب معلوم ہے, لیکن عمل کتنا کرتے ہیں. کوئی بتانے والا بتاتا بھی ہے تو کیا کہتے ہیں, سب معلوم ہے مول صاحب, عمل کتنا ہے. یہ سوال قیامت میں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے. لا تزولو لا تزالو قدم عبد یوم القیامہ, پیر ہل نہیں سکتے. ایک صحابی کو اللہ کے نبی نے نصیحت کی ہے, پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو. اغتنم خمسا قبل خمس, شبابک قبل حرمک, جوانی کو بڑھاپے کے آنے سے پہلے پہلے. جوانی کا ایک سجدہ بڑھاپے کے ستر سجدوں پر بھاری ہو جاتا ہے. جو قوت و طاقت اللہ تعالیٰ جوانی میں دیتے ہیں وہ سجدہ اللہ کو بہت زیادہ محبوب ہے. پھر اس کے بعد معذوریاں, کمر میں درد, پیروں میں درد, نماز بیٹھ کے نہیں ہوتی, مدتوں گزر جاتے ہیں, پیشانی زمین پہ نہیں ٹکتی کیونکہ عوارض آ گئے, بیماری مجبور ہو گیا. جوانی میں تو کیا ہی نہیں تھا سجدہ, بڑھاپے میں آیا سجدے کی طرف تو طاقت نہیں رہی. شبابک قبل حرمک, جوانی کو پیشانیوں کو زمین پہ رگڑو اللہ کے سامنے, غنیمت سمجھو جوانیوں کو. شبابک قبل حرمک, صحت کا قبل سخمک, صحت دی ہے اللہ نے عبادت میں گزارو, اچھے کاموں میں لگاؤ, حلال دنیا کمانے میں لگاؤ, بیماریوں کے آنے سے پہلے پہلے. صحت کا قبل سخمک, غنا کا قبل فخر, مالداری اللہ نے دی ہے تو اس مال کو صحیح استعمال کرو, غلط رسومات میں, غلط خواہشوں میں نہیں. اگر یہ مال چھن گیا, نکل گیا ہاتھ سے تو پھر آدمی ہاتھ ملتا رہ جاتا ہے. نیکی کے کام مال نہ ہونے پہ یاد آتے ہیں. مالداروں غریبوں کو, مالداروں کو دیکھ کر کہتے ہیں میرے پاس مال ہوتا تو میں حج کرتا ہوں, میرے پاس مال ہوتا تو فلاں کی شادی کراتا. جب مال آتا ہے تو خود کی بیٹی کی شادی میں لاکھوں اربوں پٹاخوں بازوں میں اڑا دیتا ہے. کہ آدمی دوسرے کے پاس مال ہے تو نیک تمنائیں ہوتی ہیں, لیکن خود کے پاس ہو تو تمنا نہیں ہوتی. اسی لیے فرمایا غنا کا قبل فخر, اللہ نے مال دیا ہے تو اس کا صحیح استعمال کرو, اس سے پہلے پہلے کہ تم پر حالات آ جائیں اور تم فقیر ہو جاؤ. حیات کا قبل موتک, زندگی کو غنیمت سمجھو مرنے سے پہلے پہلے. قبرستان کا دورہ کیا کرو جا کر, آج خبروں میں وہ سو رہے ہیں, ایک ایک سبحان اللہ کے محتاج ہیں. اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے, ہم اللہ کی عبادت کرنا چاہیے, اللہ کے حکموں پہ چلنا چاہیے. تو یہ نیا سال آ کر ہماری زندگیوں کو جھجھوڑتا ہے. اب یہ آنے والا محرم کا جو مہینہ ہے, اس سے ہمارے اسلامی سال کی ابتدا ہوتی ہے. ہمیں انگریزی مہینے معلوم, انگریزی سال معلوم, لیکن اسلامی سال کب شروع ہوتا ہے, کون سے مہینے سے شروع ہوتا ہے, کون سا سال چل رہا ہے, ہم کو نہ ہماری اولاد کو نہ مسلمانوں کو معلوم نہیں. اس کا چلن, اس کا رواج, گھروں کے اندر ایسے اسلامی کیلنڈر لگائے جائیں اور اسلامی معلومات, اور اسلامی علماء نے لکھا ہے کہ یہ اسلامی تاریخ کو معلوم کرنا مسلمانوں کا اجتماعی فریضہ ہے, فرض کفایہ ہے, یہ معلوم کرنا چاہیے. تو یہ جو سال کی آمد ہے, اس سے ہم کو محاسبہ کرنا چاہیے اپنی گزری ہوئی زندگی کا, اور آگے کے لیے ہمارے عزائم ہونے چاہیے کہ میں نیک بنوں گا. پچھلی زندگی میں جو کوتاہیاں مجھ سے ہوئی ہیں, کمیاں ہوئی ہیں حقوق العباد میں اور اللہ کے حکموں کو پورا کرنے میں, انشاءاللہ میں آئندہ سال میں اپنی زندگی کو جو ہے قیمتی بناؤں گا اور ان اوقات کی حفاظت کروں گا. اور ایک چیز, جو شہر کے حالات بہت ہی زیادہ جو ہے, انسانیت بہت ہی زیادہ پستی و ذلت میں گری ہوئی ہے, کہ ایک ہفتے میں 10 سے 11 قتل ہوئے ہیں مسلمان کے ہاتھوں, مسلمان کے, کہ مسلمان اپنی تہذیب و تمدن اور انسانیت سے کتنا نیچے ذلیل ہو کر گر گیا ہے. کتنی بڑی وعیدیں آئی ہیں قتل کرنے کی, اگر کسی ایک آدمی کے قتل میں ایک جملہ کہا ہو کسی نے, وہ سایہ ہو کسی کو, تو حدیث میں آتا ہے
اللہ تعالیٰ اوندھے منہ اس کو جہنم میں ڈالیں گے اور اس کے چہرے پر اللہ تعالیٰ لکھ دیں گے کہ اس کے اوپر جو ہے اللہ تعالیٰ رحم نہیں کریں گے۔ اگر کسی ایک قتل کے کسی ایک آدمی کے قتل میں ساری دنیا ملوث ہے تو سارے کے سارے لوگوں کو اللہ جہنم کے اندر اوندھے منہ ڈال دیں گے۔ کتنی بڑی وعیدیں ہیں، جان کا قتل کر دینا، معمولی معمولی چیزوں پر ہماری نسلوں کی حفاظت کریں، اولادوں کو سمجھائیں، غصے سے پرہیز کرائیں، گھر کے اندر اچھی کتابیں پڑھ کے ان کو بتایا جائے، اسلامی تعلیمات ان کو سکھائی جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں وہ جو ہے ہماری آنکھوں کے سامنے نہ ہونے لگے۔ اسی لیے اس کی فکر ہم سب کو کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جو ہے دین اسلام پر زندگی گزارنے والا اور حقوق العباد کو سامنے رکھنے والا، اپنے اوقات زندگی کی حفاظت کرنے والا بنائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔